गंडापुर साहब ने बड़ी तकरीर की, हम लड़ेंगे, हम कमजोर नहीं है, हमारे पास हथियार भी हैं, हमारे पास पैसा भी है, यही लफ्ज थे उनके। अगर गंडापुर साहब आपको ये हथियार उठाने हैं तो आप उन दहशतगर्दों के खिलाफ उठाएं हथियार, जो आप कहते हैं आप कमजोर नहीं है, आप डरपोक नहीं है, आप बहुत हिम्मत वाले हैं। इतनी बड़ी फाइनल कॉल थी और वो फाइनल कॉल इमरान खान को छुड़ाने की थी, तो उस इमरान खान को छुड़वाने की फाइनल कॉल में कहाँ गए पीटीआई के वर्कर्स, वो क्यों नहीं यहाँ से निकले? सर, मुल्क को इस वक्त अगर हम पॉलिटिकल सेक्टर देखें तो इसमें सिर्फ और सिर्फ पोलराइजेशन है, झूठ है, फरेब है। खुद अरकान पार्लियामेंट जो है डिस इन्फॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन फैला रहे हैं। हुकूमत के पास तो इख्तियार मौजूद है, पार्लियामेंट क्या कर रहा है? स्पीकर देखिए जी, आपका सवाल में मैं बता दूं कि पीटीआई जो है उसका टारगेट जो है, ये मैं पहले कहता हुआ आया हूं और मैं शायद वाहिद पॉलिटिकल वर्कर हूं जो सबसे पहले भी कहता हुआ आया हूं, बार बार कहता आया हूं कि पीटीआई का निशाना या पीटीआई की दुश्मनी जो है वो ना पाकिस्तान के किसी इदारे से है, ना किसी पॉलिटिकल पार्टी से है। उनका टारगेट, उनकी दुश्मनी पाकिस्तान से है। ये जो स्क्रिप्ट लिखा गया है ये पाकिस्तान को बदनाम करने की एक इंटरनेशनल साजिश का हिस्सा है। आप देखें कि हर मौके पे इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी कि को पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ को कंट्रोवर्शियल करें। और ज़ाहिर है अगर खुदा ना खासा अगर उनमें से कोई भी चीज़ कमज़ोर होती है तो मुल्क कमज़ोर हो। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तमाम इदारे मजबूत हैं, कोई इनकी साजिश से कमज़ोर नहीं होंगे। पॉलिटिकल पार्टीज़ जो इनकी मुखालिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं या इनकी कॉम्पिटिटर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके भी हौसले बुलंद हैं, कोई भी इनके डर में या इनके खौफ में नहीं है। लेकिन इन्होंने जो साजिश इस वक्त की हुई है वो इंटरनेशनली पाकिस्तान को वीक करने के लिए इन्होंने अरबों रुपए वो लॉबियस्ट को दिए हुए हैं। वो लॉबियस्ट मुख्तलिफ ममालिक में बैठकर पाकिस्तान को टारगेट कर रहे हैं और स्टेट को टारगेट कर रहे हैं। जो जैक गोल्डस्मिथ इनका रिश्तेदार है और ये गोल्डस्मिथ फैमिली, इन्होंने दुनिया भर में ये कोशिश की है कि पाकिस्तान को बदनाम करें और वहाँ के मुख्तलिफ लॉबियस्ट ने मुख्तलिफ न्यूज़पेपर्स, मुख्तलिफ जरीदे, मुख्तलिफ पार्लियामेंटेरियंस के ज़रिए जो है लॉबिंग उन सारे ममालिक में इस तरह की जायज़ होती है, वो पाकिस्तान के खिलाफ लॉबिंग कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली पीटीआई की लीडरशिप का सिर्फ एक ही गोल है, वो है कि मुल्क में अनारकी फैले, मुल्क में खुदा न खासा चीज़ों को कंट्रोवर्शियल किया जाए। आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ की गवर्नमेंट गई, मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ की लीडरशिप ने जो है वो कैदोबंद की जेलें, कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त की, लेकिन पाकिस्तान के लिए, कौम के लिए किसी ने बुरा नहीं सोचा। इन लोगों ने जब आईएमएफ का टाइम आया तो इन्होंने आईएमएफ को ख़त लिखे, उनको कांटेक्ट करने की कोशिश की कि पाकिस्तान की इमदाद बंद की जाए। मतलब इससे गिरी हुई हरकत और क्या हो सकती है कि इसका मकसद क्या होता? अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान की ये जो लोन बंद होता तो उससे खुदा न खास्ता एक दिवालिये का एक चांस बन सकता था। जो लाखों करोड़ों लोग जो कि सरकारी नौकरियां करें उनकी तनख्वाहों का अजाब बनता, आपकी और मुल्क की मईशत में बोझ बढ़ता। अल्हम्दुलिल्लाह मईशत अब बेहतर हो नज़र आ रही है, असरात नज़र आ रहे हैं। आपकी स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जा रही है, आपका इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद जो आपके जो इंटरेस्ट रेट हैं वो कम हो रहे हैं, तो लोगों का एतमाद बहाल हो रहा है। जब भी पाकिस्तान में मईशत बेहतर अंदाज में जाएगी तो आप देखेंगे कि पीटीआई कोई ना कोई साजिश के ज़रिए सामने आएगी। और अभी आपने देख भी लिया कि पीटीआई के लीडरशिप में, जो इनकी सेकेंड टियर लीडरशिप में किस हद तक तजाद है। इनका हर लीडर, हर रहनुमा जो है वो अलग बयानियाँ दे रहा है। इनका हर लीडर, हर रहनुमा जो है वो मुख्तलिफ किस्म की बातें कर रहा है। इनकी आपस में एक यकसानियत नहीं है। अच्छा शफीक साहब, पीटीआई तो 2022 से एक बयानियाँ लेके चल रही है, पाकिस्तान पे बार बार अटैक करती है, कभी आईएमएफ और कभी ये जब कोई किसी मुल्क का सरबराह आता है तो ये कैपिटल पे चढ़ाई करती है। तो क्या स्टेट इतनी ही वो वीक हो गई है कि जब जिसका दिल करे चढ़ाई कर दे? क्या पूरी दुनिया में वो प्रोपेगेंडा करे? हम कुछ देखिए जी, ये हमेशा इन्होंने प्लान तब करते हैं जब देखते हैं कि पाकिस्तान में कोई इंटरनेशनल विजिट हो। जब पहले भी धरना दिया था तब आपके चाइनीज़ प्रेसिडेंट आ रहे थे। उसके बाद भी इन्होंने जब भी कोई इंटरनेशनल डिग्निटरीज आते हैं तो ये कोशिश करते हैं कि इस्लामाबाद को
اس طرح کا منظر پیش کریں کہ دنیا میں لوگ آ کے بولیں گے یار اب ہم کس ملک کے کیپٹل میں جا رہے ہیں جہاں پہ جو ہے صرف اور صرف انار کی نظر آ رہی ہے. تو یہ ان کا ایک سوچا سمجھا ان کا پروپیگنڈا. اور میں نے اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ قطعاً طور پر کوئی پارٹی یا کوئی گروپ نہیں ہے. ان کا ٹارگٹ پاکستان, یہ پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, کیونکہ کسی بھی اگر پولیٹیکل پارٹی کو نقصان پہنچاتے ہیں تو کسی بھی غیر ملک کی جو ہمارے دشمن ممالک ہیں ان کو خوشی نہیں ہوگی. ان کو خوشی تب ہوگی خدا نہ خواستہ اگر پاکستان کو کوئی نقصان پہنچے. اور یہ پاکستان کو ہر ممکن نقصان پہنچانے کے لیے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ دن اور رات جو ہے وہ اسی میں مصروف ہے. اور ان کا مقصد یہ ہے کہ انارکی ہو, افراتفری ہو. لیکن اس بار جو ہے آپ نے دیکھا کہ جب اس نے کال دی سوائے خیبر پختونخوا میں وہ لوگ جو کہ ان کی حکومت تھی اور ان کی حکومت جن لوگوں کو زبردستی لے کے آئی, اس کے علاوہ آپ سارے کراچی کے جرنلسٹ ہیں, آپ نے کراچی سے کوئی بہت بڑا قافلہ جاتے ہوئے نہیں دیکھا, پنجاب میں سے کوئی قافلہ نہیں آیا, بلوچستان سے کوئی قافلہ نہیں آیا. جہاں ان کی اپنی حکومت تھی وہ اپنی حکومت کے زور پر چیف منسٹر صاحب لوگوں کو پیسے دے کر, اور جس کے سب شواہد بھی ہیں, ان کی اپنی ایک ایم این اے صاحبہ نے کہا کہ جی ہاں ہم سب کو جو ہے چیف منسٹر صاحب نے پیسے دیے ٹرانسپورٹ کے لیے, لوگوں کو کھانے کے لیے پیسے دیے. تو اب آپ لوگوں کو پکڑ دھکڑ کر کے پیسے دے کر اور ٹرانسپورٹ ان کو پرووائڈ کر کے ان کو کھانے کے جھانسے دے کے ان کو لے کے آتے ہیں. اور پھر کیا ہوا, جب آپ نے دیکھا کہ حکومت نے سختی شروع کی تو سب سے پہلے ان کی لیڈرشپ وہاں سے بھاگی. ان کے سارے لیڈران جو اپنے آپ کو بہت بڑے آپ کو پریس کانفرنسوں میں یا میڈیا میں بہت زیادہ بھڑکیاں مارتے ہوئے نظر آئیں گے, ان میں سے کوئی بھی شخص وہاں موجود نہیں تھا. اور جو 2-4 لوگ موجود تھے آپٹکس کے لیے وہ بھی سب سے پہلے عوام کو چھوڑ کر بھاگے. عمران خان صاحب کے بہاف پہ بشرا بی بی صاحبہ آئیں, سب سے پہلے وہ بھاگیں. وہ جو بہت بڑی باتیں کرتے تھے گنڈاپور صاحب وہ بھاگے. تو یہ سب لوگ میدان چھوڑ کے سب سے پہلے بھاگے. تو یہ ہے ان کی کمٹمنٹ, یہ ہے ان کی عوام کے ساتھ جو بات چیت کی. اچھا اب میں آپ کو پارا چنار والی بات پہ کہہ دوں, گنڈاپور صاحب نے کسی اسمبلی کے فلور پہ شاید ایک بڑی تقریر کی اور تقریر میں کہا کہ ہم لڑیں گے, ہم کمزور نہیں ہیں, ہمارے پاس ہتھیار بھی ہیں, ہمارے پاس پیسہ بھی ہے. یہی لفظ تھے ان کے کہ ہمارے پاس ہتھیار بھی ہیں, ہمارے پاس پیسہ بھی, ہم لڑیں گے. خدا کے بندو, آپ کس سے لڑنے کی بات کر رہے ہو؟ آپ اپنے ہی ملک کے گورنمنٹ سے لڑنے کی بات کر رہے ہو. آپ کہہ رہے ہو کہ آپ اپنے ہی ملک کی گورنمنٹ کے خلاف ہتھیار اٹھاؤ گے. اگر گنڈاپور صاحب آپ کو یہ ہتھیار اٹھانے ہیں تو آپ ان دہشت گردوں کے خلاف اٹھائیں ہتھیار. جو آپ کہتے ہیں آپ کمزور نہیں ہیں, آپ ڈرپوک نہیں ہیں, آپ بہت ہمت والے ہیں, تو وہی ہتھیار جو آپ حکومتوں کے خلاف اٹھانا چاہ رہے ہو وہی ہتھیار آپ اٹھا کے ان دہشت گردوں سے لڑو جو آپ کے جہاں پہ آپ کی حکومت ہے وہاں پہ غریب لوگوں کو, عام آدمیوں کو مار رہے ہیں, جو پارا چنار میں دہشت گردی کر رہے ہیں, یہ جو باقی بنوں میں دہشت گردی کر رہے ہیں, باقی جگہوں میں دہشت گردی کر رہے ہیں. آپ میں اتنی ماشاءاللہ اپنی صلاحیت ہے, آپ اپنے آپ کو اتنا بڑا بہادر شخص کہتے ہیں, تو یہی ہتھیار اٹھائیں, یہی پیسہ اٹھائیں, آپ ان لوگوں سے لڑیں. اب آپ اپنی حکومت سے لڑنے کے لیے ہتھیار کیسے اٹھا سکتے ہو؟ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیان اٹ سیلف, میں کسی کو لیبل نہیں دیتا, لیکن میں سمجھتا ہوں ریاست سے بغاوت کی کا یہ میسج ہے. یہ کوئی اچھا میسج نہیں ہو سکتا کہ ایک صوبے کا چیف منسٹر کہے کہ میں ہتھیار اٹھاؤں گا دوسری حکومت کے خلاف, اپنے ہی ملک کی کسی حکومت کے خلاف ہتھیار اٹھاؤں گا. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا جو ہے غیر ذمہ دارانہ بیان اور اس سے بڑی ایک گری ہوئی سوچ اور نہیں ہو سکتی. جی اچھا جی, اور بات کریں. سیاسی کارکن کے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فائنل کال ان کو ان کے سیاسی اختتام کی جانب بڑھی یا پی ٹی آئی کو اس فائنل کال سے فائدہ ہوا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے اپرچونٹی مس کی ہے. جب اس کو وفاقی حکومت نے یہ کہا کہ جی آپ پشاور موڑ پہ آ کے بیٹھ جائیں, وہاں دھرنا دے دیں اور آپ سے ہم ڈائلاگ کر رہے ہیں, تو انہوں نے کہا نہ ہم ڈائلاگ کریں گے نہ ہم آپ کے کہنے وہاں بیٹھیں گے. انہوں نے جان بوجھ کر اس مقام پر گئے جہاں پر انہوں نے کنٹروورسی پیدا کی, اور اس کا سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ پی ٹی آئی نے خود دیا. میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے وہ خود عمران خان سے مخلص نہیں ہے. پی ٹی آئی کی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ جو ہے
وہ خود چاہتی ہے کہ عمران خان اندر رہے جیل میں تاکہ ان کی دکانیں باہر جو ہیں وہ چلتی رہیں. اگر وہ باہر اگر آ گئے عمران خان تو پھر یہ جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے ان کی دکانیں بند ہو جائیں گی. سندھ کی پیپلز جو پی ٹی آئی ہے تحریک انصاف بڑے بڑے دعویٰ کر رہی ہے آج کل وہ کہاں ہے اس پر کیا تبصرہ کریں گے؟ دیکھیں جی سندھ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی پکڑ دکڑ نہیں ہے, کسی کو گرفتار نہیں کیا جا رہا, کسی کو کے خلاف کوئی جو ہے وہ نہیں ہو رہا, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ پی ٹی آئی یہاں پہ ہے ہی نہیں. آپ نے خود دیکھ لیا کہ پی ٹی آئی کی اگر یہاں پہ ہوتی تو اتنی بڑی فائنل کال تھی اور وہ فائنل کال عمران خان کو چھڑانے کی تھی, تو اس عمران خان کو چھڑوانے کی فائنل کال میں کہاں گئے پی ٹی آئی کے ورکرز, وہ کیوں نہیں یہاں سے نکلے؟ تھینک یو.